नाज़रीन, वेलकम टू द शो 10 PM नातिया मिर्ज़ा एंड आई एम नातिया मिर्ज़ा। इस वक्त हम मौजूद हैं कराची में, और जब हम कराची की बात करते हैं तो बहुत सारी चीज़ें जिनको हमें आज कराची में बैठकर जिस तरह से डिस्कस किया जा सकता है, शायद कराची से बाहर बैठकर डिस्कस नहीं किया जा सकता। इन तमाम चीज़ों पर बात करेंगे, लेकिन आज एक और पाकिस्तान की तारीख का अफसोसनाक दिन, जिसमें हम पारा चनार में एक और धमाका जिसमें 100 के करीब शहादतें हुई हैं। ये जो दहशतगर्दी का नासूर है, पता नहीं वो कौन सा ऐसा दिन होगा जिस दिन हम कहेंगे कि दहशतगर्दी का खात्मा हो गया। हमें बड़े बड़े दावे किए जाते हैं, हमें बड़े बड़े वादे भी दिए गए और हमें बड़े बड़े दिलासे भी दिए गए, लेकिन सूरत हाल ये है कि हालात अभी भी काबू में नहीं है, लेकिन बहरहाल काबू में करने की कोशिशें जारी हैं। और इसी जारी और सारी कोशिशों में से कराची ऑपरेशन भी है। जब हम कराची की बात करते हैं तो डेफिनेटली उसको भी डिस्कस करेंगे, उसकी कामयाबियों को भी डिस्कस करेंगे, कराची की पॉलिटिक्स को भी डिस्कस करेंगे, कराची के पॉलिटिकल पार्टीज को भी डिस्कस करेंगे, कराची के मसले मसाइल को भी डिस्कस करेंगे। जो कराची मेट्रोपॉलिटन सिटी है, वो कराची जो पूरे मुल्क को रेवेन्यू जनरेट करके देता है 65%, पूरे सिंध को वो 90% रेवेन्यू जनरेट करके देता है, और खुद अपने छोटे छोटे मसलों के लिए हाथ उठाकर भीख मांग रहा होता है, लेकिन उसके बावजूद कोई नहीं होता जो कराची के जख्मों पर मरहम रख सके। ऐसा क्यों है? बहुत सारी चीजें जो जाननी है। MQM पाकिस्तान के सरबराह डॉक्टर फारूक सत्तार साहब हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं। एक्सक्लूसिव उनसे गुफ्तगू होगी, बहुत सारे इशूज पे उनसे बात होगी। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपके टाइम का। वालेकुम अस्सलाम, खुशामदीद हमारे मरकज पर आप तशरीफ लाए। सर, ये आपका आर्जी मरकज है या ये आपका परमानेंट? आप लोगों आर्जी मरकज है। अच्छा। हमारी कोशिश है कि हमारी वो इमारतें जो कि सील्ड हैं लेकिन लीगली हमें बिलोंग करती हमारी हैं, वो हमें वापस मिलनी चाहिए। हम कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अब तक वो स्पेस क्रिएट नहीं हुई। उसमें 90 तो नहीं है? नहीं 90, देखिए 90 घर तो नहीं होगा, लेकिन खुर्शीद मेमोरियल हॉल वो एक अवामी और पब्लिक और एक सियासी एक तंजीम का एक हेड ऑफिस है, तो वो तो ज़ाहिर है उस पर तो हमारा क्लेम है। जब आपने 23 अगस्त को एक अनाउंसमेंट भी कर दिया, आपने अपने ही लीडर के खिलाफ आप करारदाद भी ले आए, जो कुछ आप कर सकते थे वो आप लोगों ने कर दिया, लेकिन उसके बावजूद आज भी एक शक व शुबे की नजर से क्यों देखा जाता है आप लोगों को? ये अब सवाल मुझसे ना किया जाए, ये उन लोगों से किया जाए कि जो भरोसा नहीं कर रहे और क्यों नहीं कर रहे और इस मौके को जाया क्यों कर रहे हैं। सर, मसला ये है कि चले उन लोगों से सवाल किया जाए, लेकिन खुर्शीद शाह साहब अभी कहते हैं कि जी डॉक्टर फारूक सत्तार आज भी लंदन से राब्ते में है, लेकिन चलो वो जी जाहिर नहीं करते तो वो हम उनके बज़ाहिर जो वो अपने आप को करते हैं हम उनको उस पर कर देते हैं। इशरतुल इबाद खान जो गवर्नर भी थे, MQM की बड़े सीनियर रहनुमा थे, वो आज यही बात उठ के करते हैं कि जी डॉक्टर फारूक सत्तार जो हैं वो आज भी लंदन के कहीं ना कहीं उनके साथ होते हैं या उनके साथ उनका कोई रहता है, जिसकी वजह से उनको एक जिसको कहना चाहिए कि स्पेस भी उनको लोगों की तरफ से हासिल है। तो आपके ऐसे लोग भी तो यकीन नहीं कर रहे ना आपके ऊपर, आपके अपने लोग भी यकीन नहीं कर रहे। नहीं, अगर ये बात थी तो डॉक्टर इशरतुल इबाद जब गवर्नर थे यहाँ पर, तो उनके पास तो हर तरह की इंफॉर्मेशन आती है, इंटेलिजेंस की सारी चीजें। हो सकता है उसी इंफॉर्मेशन की बेस पर कह रहे हो? मेरे ख्याल में बहुत अच्छा होता कि उस वक्त वो कहते, उसकी निशानदेही करते। कहना बहुत आसान होता है ना, उसको उनके लिए तो साबित करना मुश्किल ही नहीं है। वो किसी एक जगह से भी साबित करके ये बता दें कि हमारा राब्ता है, हमारा ताल्लुक है, हम वहाँ से चल रहे हैं, वहाँ से गाइडेंस ले रहे हैं, डिक्टेशन ले रहे हैं, या पार्टी वहाँ से चल रही है। ये कयास आ रही हैं, सबको करने दें, वो अपनी अपनी सियासत के लिए करें। अंगूर खट्टे हैं, डॉक्टर इशरतुल इबाद की बात पे तो मैं उनके वो अंगूर खट्टे हैं। अब भी बिला जवाज बेकसूर लोगों को, कल वाइस चेयरमैन हमारा है शाहबुद्दीन, लोगों की खिदमत कर रहा था, एक मॉडल UC उसने बनाई थी वहाँ पर फेडरल बी एरिया में करीमाबाद के, उसको कल गिरफ्तार कर लिया रेंजर्स ने। तो ये सारी वो सूरत हाल है कि जिससे कि फिर वो माइनस लंदन की बात नहीं आ रही, फिर वो माइनस MQM वोट बैंक, माइनस MQM यूनिटी, माइनस MQM ऑर्गेनाइजेशन, ये सारी बात वहाँ जाएगी जो एक तबके को इतना और इस हद तक दीवार से अगर आप लगाएंगे तो फिर उसके नताइज ना मेरे बस में होंगे ना फिर किसी के बस में होंगे। क्या आप ये मुतालबा करते हैं रियासती इदारों से, हुकूमती इदारों से कि MQM लंदन पे बाज़ाब्ता तौर पर पाबंदी होनी चाहिए, उनकी हर किस्म की पॉलिटिकल एक्टिविटी की पर भी और उनकी मीडिया अपीयरेंस पर भी? आईन और कानून के जरिए से जो पकड़ हो सकती है वो होनी चाहिए, जो गिरफ्त की जा सकती है वो की जानी चाहिए, और इस मामले को, इस ऊंट को किसी करवट बिठाया जाना चाहिए और इसे इसके मंतकी अंजाम तक पहुंचाया जाना चाहिए हर मामले में, मैंने कहा। लेकिन अभी डॉक्टर आसिम की रिहाई और उस केस में जमानत
جس کو بہت سے اینکرز نے، بہت سے چینلز نے باقاعدہ انویسٹیگیٹ کر کے ثابت کر دیا کہ وہ کیس پرائم فیسی تھا ہی نہیں دہشت گردوں کے علاج کا، جو وہ ضیاء الدین ہاسپٹل میں، اور جب میں نے بھی یہ کہا تھا کہ دیکھیں یہ کیس ہے ہی نہیں، یہ زبردستی کچھ لوگوں کو اس کیس میں ملوث کر کے آگے اس کو سیاسی طور پہ استعمال کرنے کے لیے رکھا گیا. عاصم کے خلاف اگر کوئی کیس بنے گا یا بنایا جائے گا تو وہ نیب کا ہوگا اور وہ کرپشن کا ہو سکتا ہے، اور اس میں بھی خیر اب تو بیل ہو گئے. لیکن میرا کہنے کا مقصد ہے کہ اس وقت ہم نے کہا تھا، لیکن وہ میڈیا ٹرائل جس قدر ہوا، جس حد تک ہوا، اور جن لوگوں کے خلاف بھی ہوا، تو ہم نے اس وقت چاہے اس میں انیس قائم خانی تھے، سلیم شہزاد تھے، اس میں مجھے نہیں پتا رؤوف صدیقی کا اس میں نام ہے، اور پھر ڈاکٹر عاصم، یہ سب ہمیں معلوم تھا کہ یہ بالکل جھوٹا کیس ہے، بے بنیاد کیس ہے. آپ کی اپنی کریڈیبلٹی سے متاثر ہوتی ہے. پھر وہ جو جتنی ویڈیو چلی تھی اعترافی بیانات کی، پھر آج چودھری نثار صاحب بھی کہیں پر نظر نہیں آ رہے ہیں، تو اس کا مطلب کہ چودھری نثار صاحب کراچی کتنی مرتبہ تشریف لائے، یہاں کی ڈائنامکس کو کتنا سمجھا. اگر آپ اس کی اہلیت نہیں رکھتے، اگر آپ یہ کام نہیں کر سکتے، تو پھر یہ بیڑا بھی نہیں اٹھانا چاہیے. ریاستی اداروں کی ساتھ کو بھی داؤ پر بھی نہیں لگانا چاہیے. کراچی آپریشن پہ اس وقت جو آپ لوگوں نے اپنے ریزرویشنز کا اظہار کیا تھا، آج وہ چیز اسٹیبلش ہو رہی ہے. دیکھیں میں تو 22 اگست کے بعد ان ریزرویشن سے تو آج بھی پیچھے نہیں ہٹا ہوں. ہاں یہ ضرور کہوں گا کہ جو ناقابل دفاع باتیں تھی الطاف حسین صاحب کی جو لندن سے ہوتی تھی، اس میں ہم زبردستی کھینچ تان کے اس کو ڈیفینڈ کرتے تھے، اور اس آس اور اس امید میں کہ آئندہ یہ باتیں نہیں ہوں گی، ایک بار معافی مانگ لی گئی ہے تو. لیکن 22 اگست کے بعد تو پھر ہمیں یہ اندازہ ہو گیا کہ اب یہ معافی مانگی جائے نہ مانگی جائے، 22 اگست روز ہوگی، بار بار ہوگی، اور 23 اگست تو ایک ہی بار ہوگی. اور 23 اگست ایک چیز پہ لوگوں کو ابھی بھی شک و شکوک و شبہات بھی ہیں، وہ یہ کہ وہ ایک مائنڈ سیٹ ہے نا جو 22 اگست کو ایکسپوز ہوا، ٹھیک ہے، کیا وہ مائنڈ سیٹ اب آپ کی جماعت میں ایگزسٹ نہیں کرتا؟ عامر خان جیسے لوگ جو اس دن 22 اگست کو بیٹھ کر یہ کہہ رہے تھے کہ ہمارا پاکستان کے حق میں نعرہ لگانے کا دل نہیں چاہتا، جس کو انسائنمنٹ بھی کال کیا گیا کہ جی ان کے جواب میں پہ الطاف حسین نے یہ باتیں کر دی، تو کیا آج ان کا دل چاہنے لگا ہے پاکستان کے حق میں نعرے لگانے کا؟ ایم کے پاکستان کے عامر خان نے جو اس وقت مخصوص ماحول بنا ہوا تھا نا، اس ماحول میں انہوں نے یہ بات ضرور کر دی ہوگی جو آپ کہہ رہی ہیں. ہوگی نہیں سر، کی ہے. نہیں کر دی ہوگی، میں نہیں کہہ رہا کہ نہیں کی ہوگی، کر دی. لیکن مجھے یہ بھی معلوم ہے کہ ایسی ساری باتوں کو جو وہاں لندن میں بھی ذہن میں آتی تھی، انہوں نے، میں نے، کنور نوید نے، خالد مقبول نے، ہم سب نے کئی بار اسے روکنے کی بھی کوشش کی. اور ہم یہ سمجھتے رہے کہ ہمارا یہ فرض ہے کہ جب تک ہم ہیں یہاں، لوگوں کی یونٹی کو قائم رکھنے کے لیے، اگر پارٹی کے بانی اس کی ایک علامت ہے، ضمانت ہے، تو کسی طرح اگر وہ ان معاملات کو کلیئر کر دیں، ٹھیک کر دیں، اپنی صحت کی کسی وجہ سے، اپنے ذہنی کیفیت کی وجہ سے، یا کوئی اور محرک الگ کر لیں، یا یہ ساری باتیں جس کا کوئی نتیجہ نہیں نکلنے والا، جو صرف آپ کی فرسٹریشن تو ہو سکتی ہے مخصوص حالات میں، اس کو پھر بھی جسٹیفائی نہیں کیا جا سکتا. ٹھیک ہے، تو کاش ایسا نہ کریں. یہ خواہش تو رہی تھی، ٹھیک ہے، لیکن جب کچھ نہیں بن پایا تو پھر 22 اگست ہوا، پھر 23 اگست. اور 22 اگست اب بار بار ہو رہی ہے، یہ ہم نے پہلے بھی کہا تھا. 23 اگست تو ایک ہی بار ہو سکتی، یہ نہیں ہو سکتا کہ ایک بار ہم 23 اگست کریں پھر ہم 22 اگست کے ساتھ جڑ جائیں، اور کیونکہ انہوں نے معافی مانگ لی اور پھر وہ 22 اگست کریں، پھر پوری دنیا کو یقین دلائے گا، مطلب یہ نہیں. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، ایک مختصر سا مجھے بریک لے دیجیے گا، بریک سے میں واپس آؤں گی. آپ کو یاد ہوگا جب آپ کے ایم این اے تھے جن کو آپ نے پیپلز پارٹی سے لیا تھا، نبیل گبول صاحب، اور پھر جب انہوں نے علیحدگی اختیار کی تھی ایم کیو ایم سے، تو انہوں نے ایک بڑی امپورٹنٹ بات کی تھی. انہوں نے ایم کیو ایم کی جو رابطہ کمیٹی پاکستان کی تھی اس پہ بڑے بڑے الزامات لگائے تھے، جس کو انڈوز الطاف حسین صاحب نے بھی اس سے کیا تھا کہ چائنا کٹنگ میں بھی ملوث تھے، ویسپا پہ آتے تھے، لینڈ کروزر پہ آنے لگے تھے. اس سے نبیل گبول صاحب کہتے تھے کہ جی الطاف حسین صاحب جو ہیں وہ بڑے انوسنٹ ہیں، ان تک پارٹی کے معاملات پہنچائے نہیں جاتے، یہاں پہ بڑے لیول پہ کرپشن ہو رہی ہے، اور جس طرح سے پارٹی کس کو اپنی طریقے سے چلایا جا رہا ہے، جو کرپشن کی جا رہی ہے، جو دو نمبری کی جا رہی ہے، وہ الطاف حسین صاحب کے علم میں نہیں ہے. مجھے یہ بتائے گا کہ ان تمام پروسیس میں الطاف حسین صاحب کا اپنا کردار کیا تھا؟ جو ایم کیو ایم سے غلطیاں ہوئی، جو ایم کیو ایم نے جو اس نے اپنے دور میں جو غلطیاں کہیں یا کرائمز کہیں، اس میں الطاف حسین صاحب کتنے رسپانسبل تھے، اور پاکستان کی رابطہ کمیٹی اس میں کتنی رسپانسبل تھی. مختصر سا بریک لیتے ہیں، بریک سے واپس آتا ہے تو ڈاکٹر صاحب سے جانیں گے وہ کہاں کون سی غلطیاں ایم کیو ایم سے ہو گئیں کہ وہ جو عروج تھا ایم کیو ایم کو آج اس زوال کا شکار ہے. واپس آتے ہیں.
जी नज़ीर, प्रोग्राम में एक दफा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। डॉक्टर साहब मुझे बताइएगा, नबील गबूल साहब कहते थे कि जी अल्ताफ हुसैन साहब बड़े इनोसेंट हैं, उनको तो बताया ही नहीं जाता। ये जो पार्टी के लोग हैं जो यहाँ बैठ के करप्शन कर रहे हैं, जो पहले वेस्पा में आते थे, फिर वो पिजारो में और लैंड क्रूजर में आने लग गए, चाइना कटिंग में इन्वॉल्व हो गए, तो अल्ताफ हुसैन को तो लाइम रखा जाता है। कितनी ग्रिप थी, कमांड थी अल्ताफ हुसैन साहब की आखिरी वक्त तक पार्टी की? आउट ऑफ रिस्पेक्ट इतना सबमिशन, इतनी खुद सुपुर्दगी पूरी पार्टी, एक ही कारकुन ने जितनी अल्ताफ हुसैन साहब को दी, शायद किसी पार्टी में और ये मिसाल नहीं मिलती। और जो सारी चीजें हो रही थी मैं नहीं मान सकता कि उनके इल्म में ना लाई गई हूं, लेकिन जब एक अवाम ने अदम एतमाद का इजहार किया और हम आसमान से जमीन पर गिर गए 2013 के इलेक्शन में, और एक हमारा मुखालिफ जिसको हम स्टेट ऑफ डिनाइल में थे कि नहीं जी पीटीआई कुछ भी नहीं करेगा, हम स्टेट ऑफ डिनाइल, मैं वाहिद आदमी था जो उस वक्त राब्ता कमेटी में बैठ कर ये कहता था शेर आ नहीं गया, शेर आ नहीं रहा, शेर आ गया है, ये मैं कहता था। आपका कम्युनिकेशन गैप था अल्ताफ हुसैन साहब से? आप नहीं अपनी रिजर्वेशन यहाँ के लोगों को भी बताता था, वहां भी ये सारी बातें मैं करता था, फिर लेकिन हमारी एक रिस्पेक्ट, ट्रस्ट नहीं था आप पे? मुझे नहीं मालूम क्या था, लेकिन जब हम जमीन पर गिर गए तो फिर उन्होंने एक्शन लेना शुरू किया और फिर वो डंडा उठा के फिर वो झाड़ू चलाई। अल्ताफ हुसैन साहब किसकी सुनते थे, ट्रस्ट किस पे करते थे पाकिस्तान की राब्ता कमेटी में से? ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ट्रस्ट नहीं था, लेकिन जिन चीजों पे नहीं सुनना था, नहीं मानना था, उन पे नहीं सुनना था और नहीं मानना। वन मैन शो था उन चीजों, मतलब उनकी बुनियाद पर तो कह सकते हैं कि वो बातें देखें, मिसाल के तौर पर देखें, हम ये पॉलिटिकल चीजों को अब जेर बहस ला रहे हैं। पहले जिन पर हम पर्दा डाल देते थे या पहले जिन पर हम बात नहीं करते थे, हाँ, पहले हम दिफा करते थे ना, लेकिन देखिए 2008 से लेकर 2013 तक का हमारा जो तारीख का बदतरीन वक्त था हमारे लिए, और इंतहाई संगीन गलतियां की और गलत फैसले के, मैं इस बरमलाब इसका इतराफ करता हूं। हुकूमत में रहने का भी, रहने का, छोड़ने का, जाने का, जिसको आप लोग थक गए थे मीडिया पर आके और अपने आप को डिफेंड कर करके, तो इसमें कोई दो राय हो नहीं सकती, ये बात बिल्कुल सही है। फिर जाहिर है ये फैसला के फर्दे वाहिद अल्ताफ हुसैन साहब का था, होता था। अब देखिए लंदन में भी अगर किचन कैबिनेट थी या है जो अभी भी उनके साथ है, तो फिर दो चार लोग हैं ना, मुस्तफा अजीज आबादी हो गए, नदीम नुसरत हो गए, कासिम है, वासिफ जलील है, मोहम्मद अनवर इधर भी थे, उधर भी थे, वो तो पाकिस्तान की राब्ता कमेटी थे। हाँ, लेकिन ज्यादा उधर ही होते थे वो, और वापस भी चले जाते थे जब यहाँ वासिफ जलील साहब का रोल भी बड़ा सस्पिशियस रहा है इस तमाम तरह अमल में। मैं ये समझता हूँ कि अब अवाम को फैसला करना है ना कि क्या सच तो आपने बताना है ना। नहीं, मैंने ये सच बताया, जिम्मेदारी है आपकी। देखिए मैंने एक सच बताने की कोशिश की है कि 12 मई को हमारा ये हक था, एक इस्तेहकाक था कि हम भी रैली निकालें, लेकिन ये मुनासिब नहीं था कि हम निकालें। तो क्या आपके ख्याल में हमने उसे रुकवाने की कोशिश नहीं की होगी? वो 12 मई आज तक हमें हॉन्ट करती है, हम उसको डिफेंड कर करके थक गए, और उस 12 मई में MQM या हम एक तरफ है और पूरा पाकिस्तान एक तरफ। तो उसमें किसका ज्यादा? अब वो फैसला तो फिर जाहिर है लंदन में ही हुआ, लंदन से ही हुआ था ना। डील लंदन में हुई थी, डील हुई थी नहीं होती। मैं सिर्फ वासिफ जलील साहब के बारे में इतना जानना चाहती हूँ आपसे कि जब वो पाकिस्तान बीच में आए थे, उनको रेंजर्स हेडक्वार्टर में बुलाया गया, उनसे तफ्तीश हुई, कुछ मजीद जाना था, मगर दूसरे दिन वो बड़ी खामोशी से, बड़ी एहतियात के साथ अचानक निकल भी गए, पता भी नहीं चला, किसी ने रोका भी नहीं। उसकी जगह आप होते तो मेरा ख्याल आपको तो एयरपोर्ट से भी गिरफ्तार कर लिया जाता। तो उनको कोई खास स्पेस दी जाती थी? उनके साथ बहुत सारी बातें क्या हुई, उन्हें आगे उसका क्या डर होगा, या आगे वो ये समझते होंगे कि उनकी किसी बात पे कोई गिरफ्त या पकड़ हो सकती, मुझे नहीं मालूम। हमें किसी को उन्होंने नहीं बताया, वो चले गए अगले रोज। अचानक चले गए? आपसे राब्ता भी नहीं किया? बिल्कुल, हमारे इल्म में ही नहीं था। आपके इल्म में ही नहीं? मेरे इल्म में ही नहीं था, बिल्कुल इल्म में नहीं था, जबकि मैं उस वक्त भी सीनियर डेप्यूटी कन्वीनर था। जी बिल्कुल, तो इल्म ही नहीं था, वो चले गए अचानक। मैं देखिए आज बहुत खुल के बात कर रहा हूँ, मैं आपसे लेकिन मैं ये जब खुल के कर रहा हूँ और उसके बावजूद भी इदारे हों, रियासत हो, सियासी जमातें, हुकूमतें हों, वो इसमें मुसलसल हमें दीवार पे लगाए। और ये बाग़े इब्ने कासिम को, जो कि KMC का, कराची के शहरियों का पार्क है, कराची मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन की प्रॉपर्टी है, बाला ही बाला बहरिया टाउन वालों के साथ उसे दे दिया जाए। नहीं, मना कर दिया मलिक रियाज साहब, कहते हैं मलिक रियाज साहब पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं से ज्यादा अच्छी सियासी सूझबूझ रखते हैं, मैं उनकी इस बात को मानता हूँ। वो इन सेंसिटिव बातों को समझते हैं, इसलिए उन्होंने जब अपनी सफाई की मुहिम भी यहाँ शुरू की तो उन्होंने मुझे फोन किया। मैंने कहा काश जब हमने 100 दिन का ऐलान किया था उस वक्त आप मुझे फोन करके मेरे साथ खड़े होते।
اب میں اتنا کامیاب نہیں ہوا, میرے وسائل نہیں, اختیارات نہیں. ڈاکٹر صاحب آپ اس بات کو تسلیم کریں گے کہ ایم کیو ایم نے بہت سیاسی بلنڈرز کیے ہیں, ایم کیو ایم نے اپنی طاقت کا ناجائز فائدہ اٹھایا ہے. ایم کیو ایم مجھے نہیں پتا وہ کس کا مائنڈ تھا, وہ کیا کرمنل مائنڈ سیٹ تھا, اور وہ اس کا ذمہ دار کون تھا کہ لڑکوں کو آپ لوگوں نے جس کو کہتے ہیں کہ غنڈہ بنا دیا, یا انڈر ڈان, ایک انڈر ورلڈ کا عجیب سے ایک کیریکٹر آپ نے بنا دیا, کسی کو پہاڑی, کسی کو لنگڑا, کسی کو کن کٹا اور کسی کو سپاری, عجیب عجیب قسم کے نام دے دیے. جب ایم کیو ایم ہڑتال کرتی تھی تو رات سے فائرنگ شروع ہو جاتی تھی, آپ لوگ دھونس و دھمکی کی سیاست کرتے رہے, آپ لوگ بتہ خوری کی سیاست کرتے رہے, میڈیا پر بیجا دباؤ. یہ ایم کیو ایم کی پالیسیز تھی یا ایم کیو ایم کو باور کرایا جاتا تھا, ایم کیو ایم اسی وجہ سے کھڑی ہوئی تھی, کیا تھا ڈاکٹر صاحب؟ ایم کیو ایم نے غلطیاں کی, بالکل بلنڈرز بھی کی, اس سے کوئی انکار نہیں, لیکن یہ لوگوں کو ہنڈا بنانا یا یہ ایم کیو ایم کا فیس ہو اور ایم کیو ایم کا یہ پرسیپشن ایم کیو ایم کی وجہ سے بنا ہو. جن لوگوں نے بھی معاملات اپنے ہاتھ میں لیے ان کو بر وقت نہیں روکا گیا, اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہوئی نا, بر وقت نہیں روکا گیا. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, لیکن پالیسی, پرسکرپشن یا نسخہ, تشدد, دہشت گردی یا جرائم, میں یقین سے کہتا ہوں کہ ہمیں نہ لندن سے کہا گیا کہ اس چیز کو پروموٹ کریں یا یہ آپ آگے بڑھائیں. اگر کسی اور چینل سے یا کوئی اور الگ سے انفرادی طور پہ یہ کام کر رہا ہے تو ظاہر ہے کہ میں اس کا بریف ہولڈ نہیں کرتا. ہاں میں یہ کہوں گا کہ میں نے ایسے 2 سے 3 بلکہ 3 سے 4 ہزار لوگ جب مجھے موقع ملا میں نے تنظیم سے انہیں انضباطی کارروائی کر کے نکالا, اخبار میں ان کی خبریں دیں, ان کا جو احتساب ہو سکتا تھا وہ ہم نے کیا. اسکولز میں یونٹ اور سیکٹر کے لڑکے جاتے تھے کہ صبح جی اسکول نہیں کھلے گا, تو کون کرتا تھا؟ جب رات میں فائرنگ ہو کے دکانیں بند کرا دی جاتی تھیں, کیا آپ لوگوں کے علم میں نہیں ہوتا تھا؟ بائی ڈیفالٹ اگر ایم کیو ایم کو قصوروار ٹھہرانا ہے نا ڈیفالٹ, تو وہ آپ 50% کی ذمہ داری ایم کیو ایم پہ ڈال دیں, لیکن باقی 50% کی ذمہ داری باقی پاکستان کی بھی ہے, باقی پاکستان کے اداروں کی بھی ہے, باقی سیاسی جماعتوں کی بھی ہے, کہ انہوں نے بھی پھر جب ہم نے سیاست کرنے کا فیصلہ کیا اور سیاست تو انہوں نے بھی اسپیس ہمیں نہیں دی. 2004 سے لوگوں کو نکال رہا ہوں. اچھا, 2004 سے آپ نام سیکیورٹی ایجنسیز کو دیتے تھے, لا انفورسمنٹ, مجھے دینے کی کیا ضرورت ہے؟ میں اخبار والوں کو اور میڈیا کو دے رہا ہوں تو کیا کسی سے ڈھکے چھپے ہیں وہ نام؟ جب میں میڈیا میں دے رہا ہوں, خلاف کوئی ایکشن نہیں ہوتا, کیوں نہیں ہوتا تھا؟ اس کا مطلب یہ کہ ایسا بھی ہوا ہے نا کہ ایسے لوگوں کو کسی وقت یہ خدشہ ہے, یہ شبہ ہے کہ ان کو بھی کہیں استعمال کیا جاتا ہو یا کیا جاتا تھا. صرف جاننا یہ چاہتی ہوں, جب آپ کے کارکنوں کی اور آپ کے لوگوں کی بات ہوئی, آپ کے کوارڈینیٹر تھے آفتاب, جن کی حراست میں جن کی ڈیتھ ہوئی تھی, اور اس کے کیس کا کیا ہوا ڈاکٹر صاحب, آپ کو کچھ بتایا کیا؟ کچھ نہیں. اس وقت کے جو چیف آف آرمی اسٹاف تھے انہوں نے کہا تھا کہ جنرل رائی شریف صاحب نے کہا تھا, اس وقت جو سندھ کے کور کمانڈر تھے جنرل نوید مختار صاحب, انہوں نے جنرل رائی شریف صاحب کا میسج دیا تھا, مجھے یقین دہانی کرائی تھی اگلے ہی دن, اور بالکل کہا تھا, سسپینڈ بھی کیا تھا کچھ رینجرز اہلکاروں, بس اس حد تک ہے. اور پھر ایک انکوائری ہوئی تھی, اس کا کیا نتیجہ نکلا, اس کے بعد ظاہر ہے کہ کوئی بات پبلک میں نہیں آئی, نہ ہم سے شیئر کی گئی ہے, آپ سے بھی شیئر نہیں کی. اور ظاہر ہے کہ جب آپ نے پوچھا ہے تو یہ بھی انصاف کے تقاضے پورے ہوں. اور ایک ماورا عدالت قتل ہے جو کہ ایکسپوز ہو گیا, اور جس میں ایڈمنٹ تھا کہ وہ رینجرز کی تحویل میں تھا, اگر اس میں بھی انصاف کے تقاضے پورے نہیں ہوں گے تو یہ بات بھی لوگوں میں ظاہر ہے کہ کوئی اچھا تاثر قائم نہیں کرے گی. پاکستان زندہ باد کہنے والوں کو سینے سے لگانے کی ضرورت ہے. ان کے جائز مسائل, چاہے وہ مردم شماری کے حوالے سے ہو کہ اسے زبردستی کم کیا جاتا ہے سندھ کے شہروں کی آبادی کو, نوکریوں میں کوٹا سسٹم کے ذریعے سے ان کے ساتھ ناانصافی ہوتی, ان کے اپنے کوٹے میں بھی ان کو نوکریاں نہیں دی جاتی, اور وہ بھی جعلی ڈومیسائل پہ ان کے شہروں کا کوٹا بھی کسی اور کو دے دیا جاتا ہے, اور 140 آرٹیکل کے تحت بھی اختیارات اور وسائل صرف وسیم اختر کو نہیں, لاڑکانہ کے میئر اور نواب شاہ کے میئر کو بھی نہیں دی جاتے. تو یہ وہ معاملات ہیں جن کے بغیر نہ پاکستان مضبوط اور مستحکم ہوگا, نہ جمہوریت مضبوط اور مستحکم ہوگی. لیکن جب ہم زیادہ شور ڈالتے ہیں تو کہا جاتا ہے یہ صرف مہاجروں کے اور سندھ کے شہروں کے لوگوں کے اور ایم کیو ایم کے مسائل ہیں. یہ ایم کیو ایم کے مسائل نہیں ہیں, یہ پاکستان کی معیشت کا مرکز, کراچی کے عوام کے مسائل ہیں, اور کراچی میں صرف اردو بولنے والے نہیں ہیں, دیگر قومیتیں بھی. میں ان سب کا واسطہ دے کے کہتا ہوں کہ پورے پاکستان کا آئینہ ہے کراچی. اگر پاکستان کو دیکھنا ہے تو کراچی اس کا آئینہ ہے. اگر کراچی میں لوگوں میں وہ کو ایگزسٹنس اور کو ہیبیٹیشن اور جی اور جینے دو والا معاملہ نہیں پیدا ہوگا,
جبکہ ہم نے جتنے مسائل اٹھائے, جو پٹیشنز ہم نے کی اور کر رہے ہیں, جن چیزوں کو دستاویزی بنا کر ہم ریکارڈ پر لا رہے ہیں, اس میں کراچی کا اردو بولنے والا بھی, سندھی, بلوچی, پختون, پنجابی, ہزارہ سرائکی, گلگتی, بلتی, ٹھیک ہے. مختصر سا بریک لے دیجیے گا, بریک سے واپس آئیں گے تو جو اس وقت وہ جو کیفیت ہے, اس وقت جو انسرٹنٹی ہے کراچی میں, وہ دور کرنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. 2 سے 2.5 کروڑ کی آبادی والا یہ شہر, اب یہ شہر صرف مہاجروں کا شہر نہیں ہے, اب یہ شہر صرف اردو بولنے والوں کا شہر نہیں ہے. یہاں پر اگر سینسس میں کچھ بے قاعدگیاں سامنے آ رہی ہیں, اس کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. اگر یہاں پہ بلدیاتی نظام ہے اور بلدیاتی اختیارات نہیں دیے جا رہے ہیں منتخب نمائندوں کو, اس ایشو کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. دیگر 50,000 اس کراچی کے مسائل ہیں, کچرے سے لے کر, پانی سے لے کر, جو بنیادی حقوق ہیں وہ کراچی والوں کو نہیں ملتے. تو میرا خیال ہے یہ جو عدم تحفظ اور پھر جو احساس محرومی جو پیدا ہوتا ہے, اس کو ایڈریس کرنے کی بہت ضرورت ہے. میں مختصر سا بریک لوں گی, جب میں بریک سے واپس آؤں گی, جو باتیں ہم کر رہے ہیں وہ باتیں ایم کیو ایم پاکستان بھی کرتی ہے, وہی باتیں پاک سرزمین پارٹی بھی کر رہی ہے, اور وہی باتیں ایم کیو ایم لندن بھی وہاں پر بیٹھ کے کر رہی ہے. لیکن ایشوز اگر ایک ہے تو سوچنا یہ ہے کہ آگے جا کر 2018 کے الیکشن میں جب جانا ہے اور تو پھر کس طریقے سے جانا ہے, کیا سوچ کے یہ پارٹیز بیٹھی ہوئی ہیں. مختصر سا بریک لیتی ہوں, واپس آتی ہوں, ڈاکٹر فاروق ستار صاحب سے جانوں گی. جی ناظرین, پروگرام میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. جب ہم بات یہ کر رہے ہیں کہ 2018 کا الیکشن آنے والے ہیں, اس الیکشن کی تیاریاں کیا ہو رہی ہیں, جب میں بات کرتی ہوں کراچی کی مختلف تنظیموں کی, چاہے اس میں پی ٹی آئی کو بھی ہم شامل کر لیتے ہیں, اس میں پاک سرزمین پارٹی کو شامل کر لیتے ہیں, اس میں ایم کیو ایم لندن کو ہوتے نہ ہوتے ہم شامل کر لیتے ہیں, لیکن ایم کیو ایم پاکستان کو شامل کر لیتے ہیں. سب کراچی کے مسائل کے لیے کوشاں ہیں, لیکن سب کی آوازیں جو ہیں وہ مختلف سمت سے ہمارے سامنے یا ہمیں سنائی دے رہی ہیں. کچھ عرصے قبل یہ چیزیں آئیں اور کچھ خبریں سننے کو ملی کہ جی کچھ جگہوں پر کوششیں یہ ہو رہی ہیں کہ پاک سرزمین پارٹی اور پاکستان جو ایم کیو ایم پاکستان ہے وہ کم از کم قریب آ جائے. مجھے نہیں پتا, کہا گیا کہ جو کراچی یونیورسٹی میں ایک پروگرام ہوا تھا وہ بھی شاید اسی کا ایک سلسلہ تھا. ڈاکٹر صاحب, ایک پروگرام ہوا تھا کراچی یونیورسٹی میں جس میں آپ نے بھی بڑی خوش اخلاقی دکھائی, مصطفیٰ کمال صاحب بھی بڑے ہنستے ہنستے دکھائی دیے, آپ لوگوں نے بڑی گرم جوشی کا مظاہرہ بھی کیا, ہاتھ واتھ بھی ملایا. یہ سب بالکل اچانک ہوا تھا, کچھ بھی پلان تھا, آپ لوگوں کو پتا تھا کہ آپ لوگ ایک جگہ پر جمع ہو رہے ہیں, ساتھ ساتھ بیٹھیں گے؟ وہ فارمیٹ دیکھا تھا تو اس میں تو یہ پتا تھا کہ مصطفیٰ کمال بھی وہاں پر ہوں گے. ان کا ٹائم تھا 1:10 آنے کا, میرا ٹائم تھا 12:20, یعنی میرے بعد آنا تھا مصطفیٰ کمال. مجھے جو ٹائم اس میں نظر آیا, لیکن جب میں پہنچا تو مصطفیٰ وہاں پہلے سے بیٹھے ہوئے تھے. اچھا. اور انہی کی کرسی کے برابر میں میری کرسی بھی لگی ہوئی تھی اور خالی تھی, مجھے وہیں بٹھایا گیا. اور سارا میڈیا جب ہمارے سامنے ہو, اور وہ اگر ایک مجھ سے جونیئر تھے اور وہ بڑھ کے اگر مجھ سے ہاتھ ملائیں, تو میری فطرت تو اس بات کو گوارا کر ہی نہیں سکتی. پھر یہ میرے اس میں نہیں ہے کہ میں اس کو میں. آرگنائزرز کون تھے؟ آرگنائزرز تو بظاہر نہیں بلکہ حکومت بلوچستان اور حکومت سندھ دونوں تھے, کیونکہ اس میں وزیر اعلیٰ بھی آئے تھے مراد علی شاہ, اور بلوچستان کے بھی 2 وزراء آئے تھے, اور وہ قومی یکجہتی پہ تھا, اور 200-300 طلبہ طالبات پورے ملک سے آئے تھے. تو میرے خیال میں اگر اس کے پیچھے کسی کا کوئی مقصد بھی تھا تو ہمیں ایک شہر میں رہنا ہے جی, اور ایک جگہ کام کرنا ہے. میں کوئی دعویٰ کروں کہ ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے تو میں اس طرح کی سیاست کرنا ہی نہیں چاہتا. ہر ایک کو. لیکن آپ سمجھتے ہیں ان کی سیاسی حیثیت ہے کراچی میں؟ دیکھیں, یہ تو ہر آدمی کلیم کرے گا, میں کسی کے کلیم کو اس کے فیس پر تو میں نہیں کہہ دوں گا غلط. آپ بتائیں نا. میں تو آپ پہ چھوڑوں گا, میں تو اینکر سے کہوں گا کہ ایمانداری سے وہ یہ دیکھیں کہ جو ان کے جلسے ہیں, جو ہمارا جلسہ ہے, اس کو کمپیئر کر لیں, ایک ساتھ دونوں اس پہ چلا لیں تو انہیں بھی اندازہ ہو جائے گا. سر, آپ کی 30 سال پرانی پارٹی ہے, ان کی 1 سال پرانی پارٹی ہے. دیکھیں تو پھر 30 سال کا انتظار کریں گے آپ کے, مطلب یہ کہ وہ بھی پھر اتنی پرانی ہو جائے. پھر میں یہ کہہ نہیں رہا, میں تو کسی کو میں تو یہ نہیں سمجھتا کہ ہمارا کسی سے مقابلہ. اصل مسئلہ کراچی کے ووٹ بینک کو یکجا رکھنا ہے. یہ لوگ جانتے ہیں کیسے ہوگا. ان کی زندگی کی جمع پونجی ہے. آپ بتائیں نا ڈاکٹر صاحب, آپ کے ذہن میں کیا ہے؟ ان کی لائف سیونگ ہے, یہ بچت ہے. اگر ہم منقسم نظر آ رہے ہیں نا جو کراچی کی سیاست کرنے والے ہیں, جو بھی آپ نے نام لیے, میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ ووٹ دینے والے ایک جگہ پر ووٹ دیں گے. وہ ووٹ تقسیم نہیں ہوگا, اور وہ یہ ثابت کریں گے کہ اگر کسی نے کرائم کیا تو
पूरी कम्युनिटी का उसमें कोई कसूर सर नहीं कैसे है। वोट देंगे आप? अपना अलग बंदा खड़ा करेंगे, वो अपना अलग उम्मीदवार खड़ा करेंगे। डॉक्टर इशरतुल इबाद की फिर बीच में बात आएगी, वो कहते हैं कि जी इलेक्शन भी वही जीतेगा जिसपे एमकेएम लंदन। नादिया मिर्जा, आज मुझे दावा करने दे, प्लेजेंट सरप्राइजेस आप इलेक्शन के दिन जब नताइज आएंगे तो आप देख लीजिए। हमने ये ऑफर खुली दी है कि हम एक अच्छी वर्किंग रिलेशनशिप कायम करना चाहते हैं तमाम सियासी जमातों के साथ। सर ना करें ना, इस कैनवस को ब्रॉड ना करें। मैं बात कर रही हूँ पाक सरजमीन पार्टी और एमकेएम पाकिस्तान की। मैं मानूं कि आपकी वर्किंग रिलेशनशिप पीटीआई से बेहतर हो जाएगी? देखिए मैं तो नहीं मानती। नहीं, पीटीआई के साथ हमने जिला गरबी की जो चेयरमैनशिप है, उनका वाइस चेयरमैन हमारा चेयरमैन, वो एक आपने एक सीट पे एडजस्टमेंट हो गया। मतलब ये है कि सियासत में अगर लोगों के वसीतर मफाद में कोई फैसला करना है तो कोई लफ्ज़ आखिर नहीं होता है। आपको इश्यू तो नहीं है पीएसपी के साथ? देखिए मैं एक लफ्ज़, देखिए आज जो सवाल कर रही है उसका मैं आज जवाब दूंगा। आप इलेक्शन के करीब मेरी क्या ज़रूरत है, मुझे अपने वोट बैंक को यकजा किस तरह रखना है, उस वक्त मैं क्या फैसला करूंगा, मैं उस वक्त अगर कोई मेरे पास दूसरा जवाब है तो दूंगा। आज मेरे पास ये जवाब है कि हम पीएसपी और एमकेएम को लेकर हमको ये मौका इलाकों और मोहल्लों में जब हमें भी फ्री हैंड मिलेगा, आज हमें फ्री हैंड नहीं मिला, अगर हमें मिल जाएगा, मैं किसी हाल में नहीं चाहूंगा कि मेरे कारकुन या पीएसपी के कारकुन आपस में मुतसादिम हो, उनके दरमियान कोई वायलेंस हो। किसी तरह हम वो हकीकी और एमकेएम वाला जो ईरा है उसको दोहराने की इजाजत नहीं देंगे। ये सख्ती से मैं रोजाना अपने कारकुनों को लेकर बैठता हूं, अपने जिम्मेदारों को लेकर बैठता हूं और रोजाना उनसे ये कह रहा हूं कि हमें सियासी तौर पर मुकाबला करना है सबसे। सर मुस्तफा कमाल साहब से जब मेरी अभी कुछ दिन पहले मुलाकात भी और इंटरव्यू भी, उन्होंने कहा जी फारूक सत्तार का मसला तो ये है कि वो तो एक किराए के घर में बैठे हुए। तो मैं उनको ये कहता हूँ कि जी किराए के घर छोड़ें और आप हमारी पार्टी में आके शामिल हो। तो डेफिनेटली मेरा उनसे सवाल ये था कि जब वो आपकी पार्टी में आके शामिल होंगे तो वो आपको लीडर भी एक्सेप्ट करें और आप अपनी पार्टी के चेयरमैन हैं तो आपकी लीडरशिप में फिर वो आपकी पार्टी में शामिल हो। उनका जाहिर सी बात है अगर वो मेरी पार्टी में आएंगे तो मुझे वो लीडर तस्लीम करेंगे और फिर वो मेरी पार्टी में आके शामिल होंगे, क्योंकि ये तो किराए की पार्टी है, इस किराए की पार्टी को छोड़ दे। मैं एक सियासी कारकुन ज्यादा हूं और लीडर बाद में हूं, ठीक है ना। अगर वो मेरा किराए का घर था तो पीएसपी में जाने का मकसद, वो तो मेरा घर है ही नहीं। तो ये मेरी ईगो नहीं है, ईगो का मसला नहीं है कि वो मेरा लीडर हो या मैं, ये इशू नहीं है। इशू ये है कि अगर किसी ने खराब किया पार्टी को, चाहे उसमें पार्टी बनाने वाले ने भी 22 अगस्त कर दी, तो उसमें पार्टी के वोटर्स का, पार्टी अवाम की अमानत है, इसका नजरिया लोगों का नजरिया है, उनकी फलाह और बहबूद और बेहतरी के लिए आए, तो उसमें पूरी पार्टी को ब्लैक करके मैं कह दूं मैं भी छोड़ता हूं और कोई नई पार्टी उनकी तरह बना लूं, ये सोच गलत है। उन्होंने चूंकि ये इक़दाम कर लिया है तो वो उस पर मुसर होंगे, मुसलसल और मुस्तकिल यही कहेंगे, क्योंकि उन्हें अपनी बात को बहरहाल डिफेंड करना है ना। लंदन एमक्यू वाले भी कहते हैं ना कि जी आप कब्जा ग्रुप है ना, आपने चाइना कटिंग कर दी है एमक्यू के अंदर। देखिए ये किसी के नाम से कोई सोल प्रोपराइटरी राइट नहीं था। जो भी तहरीक कायम जिन्होंने किया उनके लिए अगर एक इज्जत और एहतराम लोगों ने कायम रखी, इज्जत और एहतराम अगर आज भी लोग कायम रखते हैं तो हम उनके खिलाफ नहीं हैं। लोगों के दिल में कहीं अगर उनकी अकीदत और मोहब्बत है, लेकिन पार्टी के सरबराह थे, पार्टी को शुरू करने वाले थे, पार्टी को चलाने वाले थे, पार्टी कायम करने वाले थे। पार्टी में अगर कुछ लोगों ने ये देख लिया और समझ लिया है कि अब वो नहीं चला सकते, अब वो यही बार बार ये सुसाइडल कोर्स पे ही ले जाएंगे पार्टी को, दीवार से ही सर मारेंगे। तो जब ये देख लिया है और सोच समझ के फैसला किया है और एक डिफाइनिंग मूवमेंट आया तो फैसला किया है, और डिफाइनिंग मूवमेंट पर ही फैसला होता है। शायद मुस्तफा का और पीएसपी का फैसला डिफाइनिंग मूवमेंट से पहले हो गया था। हमारी नजर में 22 अगस्त डिफाइनिंग मूवमेंट थी। वो कहते रहेंगे किराए का मकान है, मुझे ना कोई नया मकान खरीदना है। जो 35-36 साल से मैं जिस किराए के मकान में रहता हूं, अरे 3 साल लोग अगर किसी जगह कब्जा करके रहते हैं तो वो कच्ची आबादी डिक्लेयर हो जाती है 85 के कानून में और उनको लीज दे दी जाती है। तो जिस घर में मैं रह रहा हूं वो अगर वो मुझे वहां बेगानगी नहीं है, वो मेरी ओनरशिप है, वहां लोग मेरे साथ एतमाद और मोहब्बत करते हैं, जरूरत पर होता है ना सियासी जरूरत। ठीक है डॉक्टर साहब, मुल्की मामलात पे भी थोड़ी सी बात कर लेते हैं। आपकी एक बड़ी कौमी पार्टी है, तीसरी बड़ी चौथी बड़ी जमात है पार्लियामेंट में, पनामा का बड़ा एक वो है। आप किस तरह से इस फैसले को देखते हैं? कब ये फैसला मुल्क की कितनी बड़ी सियासी तब्दीली का बाइस हो सकता है? इस पे एमक्यूएम का मौक़िफ़ क्या है? अगर ये फैसला नवाज शरीफ साहब के थोड़ा सा भी खिलाफ आता है और ये बात सुप्रीम कोर्ट कह देती है कि भाई चलें
کرپشن یا ٹیکس ایویژن کے لیے تو ایک کمیشن بنائیں گے اور بعد میں طے ہوگا، لیکن یہ کہ بہت سارا جھوٹ بہرحال بولا گیا ہے جس سے لگتا ہے دال میں کچھ کالا ہے، تو بھی اس کا نقصان نواز شریف ان کی حکومت کو تو شاید ہو جائے، لیکن اس سے یہ کرپشن کے خاتمے کا پیش خیمہ نہیں ہوگا۔ نہیں ہوگا؟ نہیں ہوگا۔ کیوں؟ اس لیے نہیں ہوگا کہ ہماری وہ بات نہ پی ٹی آئی نے مانی نہ پیپلز پارٹی نے مانی۔ ہم اپوزیشن میں تو کہتے کہ یہ بھی کر لیں، سپریم کورٹ بھی جائیں اور وہاں سے بھی کوئی فیصلہ لے آئیں، لیکن ایک نیب کا نظام اور قانون ایسا بنا دے جس میں 2-3 باتیں کر لیں کہ نیب کے سربراہ کا تقرر اتنا غیر جانبدار آزاد ہو، اور وہ اتنا آزاد اور خود مختار ہو کہ وہ کہے کہ اگر آئین میں امیونٹی بھی ہے پرائم منسٹر کو، تو نیب کا وہ آئین کی وہ شک کا اطلاق نیب کے قانون پر اور نیب کے سربراہ پر نہ ہو، اور وہ کہے کہ پی ٹی آئی نے ایک بیان دے دیا پاناما پہ، فاروق ستار نے دے دیا، اسفندیار ولی نے، زرداری نے، سب نے دے دیا، اب سب رک جائیں، اب ہم نے نوٹس لے لیا، ہم 15 دن میں پرائم منسٹر کو بلا رہے ہیں، اور ہم وہ طریقہ کار کیا ہو؟ ابھی تو جو اپوزیشن لیڈر اور جو پارلیمانی لیڈر، طریقہ کار ایک قانون تھا نیب کا، اس میں ترمیم کرنی تھی، یہ ہم کہہ کے تھک گئے پی ٹی آئی کو کہ یہ کر لو، یہ پورے پاکستان کی اس سے بڑی خدمت نہیں ہوگی۔ جب تک الطاف حسین صاحب اور آپ کی ایک پارٹی تھی تو سر زرداری صاحب، رحمان ملک صاحب بڑے اچھے ورکنگ ریلیشن شپ ہوا کرتے تھے، آج آپ کا بھی اسی طرح سے ورکنگ ریلیشن شپ ہے زرداری صاحب کے ساتھ؟ کوئی رابطے ہیں آپ کے؟ بالکل نہیں ہے، اور 3 مہینے سے میرے لیڈر آف دی اپوزیشن مراد علی شاہ سے ٹائم مانگ رہے ہیں، 3 مہینے سے وہ ٹائم نہیں ملا ہے۔ آپ کو لگتا ہے کہ زرداری صاحب اور نواز شریف صاحب آج بھی ایم کیو ایم لندن کے ساتھ رابطے میں ہوں گے؟ نہیں، مجھے نواز شریف صاحب کا تو نہیں معلوم، لیکن میری گٹ فیلنگ ہے کہ زرداری صاحب اور پیپلز پارٹی کو وہ والی ایم کیو ایم سوٹ کرتی ہے جو 22 اگست سے پہلے تھی۔ آپ یہ کہتے ہیں کہ اگر اس وقت آپ لوگوں کی بات مان لیتے تو شاید یہ 12 مئی نہیں ہوتا، اور یہ 12 مئی کی ڈیل ہوئی تھی جو کہ بالا ہی بالا ہوئی تھی اور لندن میں ہوئی تھی۔ نہیں، میں نے ڈیل کی کوئی تصدیق نہیں کی کیونکہ میرے علم میں کچھ نہیں ہے، لیکن یہ فیصلہ نہ ہوتا تو اچھا تھا، لیکن اگر ہم نے کیا تھا اور ہم حکومت میں بھی تھے تو حکومتی اداروں کو، وفاق کو، سب کو اتنا چوکس ہونا چاہیے تھا کہ یہاں خون ریزی نہ ہوتی، اور یہ ہمارے لیے زندگی بھر جو ہے وہ یہ بدنامی کا باعث جو بنا ہوا ہے 12 مئی، تو میں نے یہ کلنگ جو ہوئی ہے یہ ہماری پالیسی نہیں ہے۔ مشیر داخلہ، وزیر داخلہ تو آپ کے اپنے تھے نا۔ کلنگ ہماری پالیسی نہیں، دیکھیں مشیر داخلہ نے اور وزیر پورٹ شپنگ نے کنٹینر شاید دے دیے ہوں یا جو باقی کنٹیجنسی تھی اس میں ہوں گے، لیکن یہ کلنگ کا جو یہ سلسلہ شروع ہوا، یہ 6 پہلے ہمارے جلوس کے لوگ شہید ہوئے تھے۔ پولیس میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ایم کیو ایم بغیر ایکشن نہیں لیتی نا، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ایم کیو ایم نے جو ہے وہ یہ ایم کیو ایم کی پالیسی تھی کہ اس دن کلنگ ہوئی، یہ نہیں، ہاں یہ تھا کہ میڈیا میں ہم بھی آکیوپائی کریں گے اسپیس، اسی لیے ہم نے کبھی اپنا دامن نہیں چرایا۔ اگر آپ ہی کی اسپیس آکیوپائی ہو گئی ویسے میڈیا میں، ہائیسٹ لیول پہ ہم یہ، اس کے بعد تو پھر ہماری ہوتی چلی گئی، اور اب یہ حال ہے کہ ہم میڈیا میں تقریباً کہیں پر نہیں ہیں۔ یہ بات صحیح ہے آپ کی، تو میرا یہ کہنا ہے کہ اس کی انکوائری ہو، بے شک ہو، اور اس کے تانے بانے کس سے جوڑتے ہیں یہ بھی ہونا، بالکل ہمیں اس پہ کوئی نہیں، ٹھیک ہے، اور ٹرانسپیرنسی۔ تھینک یو ویری مچ ڈاکٹر صاحب، بہت شکریہ آپ کے ٹائم کا۔ ناظرین پروگرام کو یہیں پہ ختم کرتے ہیں، نادر مرزا کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔